بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا فزکس ٹیچر عزیر احمد. آپ دیکھ رہے ہیں سائنس اینڈ میتھ ود عزیر احمد. کلاس نہم کے فزکس کا یونٹ 5, اس کے نومیریکل ہم سٹارٹ کر رہے ہیں. پہلا نومیریکل آپ کو سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہوگا. آئیے اس کی سٹیٹمنٹ دیکھتے ہیں اور اس کو سالو کرتے ہیں. Find gravitational force of attraction between two spheres each of mass 1000 kg. Distance between centers of the spheres is 0.5 meter. 1000 kg mass کے دو گولوں کے درمیان force of attraction یعنی کشش کی force معلوم کریں, جبکہ گولوں کے centers یا مراکز کے درمیان فاصلہ 0.5 meter ہے. نومیریکل کے اندر ہمیں دو گولے سیم میس کے, جن کا میس 1000 kg ہے یا 1000 kg ہے, وہ دیے گئے ہیں, ان کی میسز دی گئی ہیں اور ان کے سینٹرز کے درمیان فاصلہ دیا گیا ہے. ان کو یوز کر کے ہم نے گریویٹیشنل فورس فائنڈ کرنی ہے. اگر آپ لوگ سکرین پر دیکھ سکتے ہوں تو آپ کو ڈیٹا نظر آ رہا ہوگا. میس M1 1000 kg, میس M2 1000 kg. کیپیٹل R ڈینوٹ کر رہا ہے دونوں میسز کے درمیان ڈسٹینس کو, وہ 0.5 meter ہے. گریویٹیشنل کانسٹنٹ G کی ویلیو یہ آپ نے زبانی یاد رکھنی ہے, یہ برابر ہوتی ہے 6.67 ملٹیپلائڈ بائی 10^-11 نیوٹن میٹر اسکیئر پر کلو گرام اسکیئر, اور فورس آف اٹریکشن آپ نے فائنڈ کرنی ہے. آئیے دیکھتے ہیں فورس آف اٹریکشن کیسے فائنڈ کی جاتی ہے. فورس آف اٹریکشن معلوم کرنے کے لیے ایف برابر ہے G m1 m2 over r square. جی کی ویلیو یعنی کہ گریویٹیشنل کانسٹنٹ کی ویلیو وہ ہے 6.67 × 10^11. M1 کی ویلیو ہے 1000, M2 کی ویلیو بھی ہے 1000, اور R کی ویلیو ہے 0.5. یہ ساری ویلیوز پٹ کی تو ہمارے پاس F کی ویلیو آ گئی. فردر ہم اگر اس کو سالو کریں نیکسٹ سٹیپ میں, تو ہم نے 1000 اور 1000 کو 10^3 لکھ لیا, تو میرے پاس بن گیا 6.67 ملٹیپلائڈ بائی 10^-11 ملٹیپلائڈ بائی 10^3 ملٹیپلائڈ بائی 10^3 اوور 0.25. اب 10^-11 اور 10^3 اور 10^3 کو, چونکہ تینوں کا بیس سیم ہے, لہٰذا ان کی پاورز کو آپس میں ہم ایڈ کر دیں گے. ہمارے پاس آ جائے گا 6.67 ملٹیپلائڈ بائی 10^-11 پلس 3 پلس 3. نیکسٹ اسٹیپ میں ہم نے 6.67 کے ساتھ ڈیوائڈ کیا ہے 0.25 کو, اس کا آنسر آتا ہے 26.68 یا 26.68, اور 10 کی پاور آ جاتی ہے میرے پاس -11 + 3 + 3, 10^-5. فردر ہم اس کو سالو کرتے ہیں اور جو 26.68 ہے اس کو سائنٹیفک نوٹیشن میں لکھتے ہیں 2.668 ملٹیپلائڈ بائی 10^1 ملٹیپلائڈ بائی 10^-5. اب 10^1 اور 10^-5 کی پاورز دوبارہ جو ہے وہ ایڈ اپ ہوں گی, 1-5 ہوگا. 1-5 جو ہے وہ -4 کے ایکول ہوگا, اور 2.668 جو ہے اس کو راؤنڈ آف کریں گے تو یہ آ جائے گا 2.67. لاسٹ والا 8 جو ہے یہ ڈراپ ہو جائے گا. ہمارے پاس فورس کا جو فائنل آنسر آئے گا وہ آ جائے گا 2.67 ملٹیپلائڈ بائی 10^-4 نیوٹن. اس کے ساتھ ہی ہمارا نومیریکل کا اختتام ہوتا ہے. اگر آپ کو نومیریکل کی سمجھ آئی ہے تو اس کو دوستوں کو بھی بتائیں, اپنے شاگردوں کو بھی بتائیں, اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کا فائدہ اٹھا سکیں.